بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہماری اصل مشکل یہ نہیں ہے عزیزان، ہم آج علین ولی اللہ میں لڑ رہے ہیں کہ علین ولی اللہ کو کہاں رکھیں، نماز میں رکھیں، روزے میں رکھیں، حج میں رکھیں، زکوٰۃ میں رکھیں. شیعہ کو جگہ نہیں مل رہی کہ علین ولی اللہ کو کہاں لے جائے. کنفیوز قوم کو ایسے ہی ہونا چاہیے، اسے پتہ ہی نہیں چل رہا کہ علین ولی اللہ کو کیا کریں. اس کا تعویذ بنائیں، اس کو شعار بنائیں، اس کا نعرہ بنائیں، اس کا فریم بنائیں، اس کا پورٹریٹ بنائیں، اس لیے کہ جو لا الہ الا اللہ ہی نہیں سمجھ سک نہیں کہہ سکتا وہ علین ولی اللہ کو کبھی نہیں سمجھ سکتا. ابھی شیعہ لا الہ الا اللہ کی لا میں پسا ہوا ہے. آج شیعہ کسی کو لا نہیں کہہ رہا، جبکہ ظالم کو لا کہو، طاغوت اور دشمن کو لا کہو، اندرونی و بیرونی دشمن کو لا کہو. جب تک ان سے امیدیں باندھی ہوئی ہیں، یعنی آپ نے لا نہیں کہا، آپ نے کلمہ ہی نہیں پڑھا. کتاب بحوالہ مشرب ناب مارچ 2013 صفحہ نمبر 63. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بعروۃ الوثقی لا انفصام لہا. جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے، اس کے ہاتھ میں مضبوط سہارا ہوتا ہے، عروۃ الوثقی اس کی گرفت میں آتا ہے. ہم طاغوت کا انکار نہیں کر سکتے. تحریک بیداری امت مصطفیٰ.